أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علی ٹی وی افیشل کے معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لاہور میں مسجد سے 1,00,000 روپے کے جوتے چوری ہو گئے صوبائی دارالحکومت کی ایک مسجد سے مبینہ طور پر نمازیوں کے 1,00,000 روپے مالیت کے جوتے چوری کر لیے گئے تفصیلات کے مطابق واقعہ تھانہ سول لائن کی حدود میں قائم مسجد میں پیش آیا جہاں چور 1,00,000 روپے مالیت کے جوتے چوری کر کے فرار ہو گیا متاثرہ شہری نے تھانہ سول لائن میں شکایت درج کرواتے ہوئے بتایا کہ وہ نماز پڑھ کر باہر نکلا تو مسجد سے اس کے جوتے چوری ہو چکے تھے جس پر اسے پریشانی کا سامنا کرنا پڑا پولیس کا کہنا ہے کہ شیراز بشیر نامی نوجوان گنگا رام اسپتال میں میسن روڈ مسجد نماز پڑھنے گیا تھا اور ادائیگی نماز کے بعد مبینہ طور پر شہری کو جوتے سے محروم ہونا پڑا پولیس کے مطابق شہری شیراز بشیر ڈیفینس کا رہائشی ہے اور گنگا رام اسپتال آیا تھا شہری کی درخواست پر مقدمہ درج کر کے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں شہری نے مطالبہ کیا ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے چور کو تلاش کیا جا سکتا ہے تو دوستوں اور بھائیوں ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے ویڈیو کو لائک کیجیے اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجیے تاکہ ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے